بعد كل الناس لها. دل کا جنو جو رب سے باہر ہے، دل کا جنو جو رب سے باہر ہے، بچے کو بہت تیز بخار ہے. کیا؟ بخار ہے؟ ایک منٹ خرم، اس کے بہت تیز بخار ہے. یس سر، کرو میں تمہیں اپنی گاڑی کی چابی دیتا ہوں، اس بچے کو جلدی سے ہسپتال لے کر جاؤ. اوکے سر. یہ لو چابی دو، جاؤ جلدی. کہاں پر ملا تمہیں یہ بچہ؟ وہاں پر. اس کو تو واقعی میں بہت تیز بخار ہے. خرم جلدی ہسپتال جانا ہے. سولجر تم جاؤ اپنی پوزیشن پر.